بسم الله الرحمن الرحيم عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلوات الخمس والجمعه الى الجمعه ورمضان الى رمضان مكفرات ما بينهن اذا اجتنب الكبائر رواه مسلم صحیح مسلم کی حدیث ہے صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پنج وقتہ نمازیں دن بھر کے گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہیں، جمعہ ہفتے بھر کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے، اور رمضان سال بھر کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے، لیکن یہ اس وقت تک ہوتا ہے جب تک بندہ بڑی بڑی غلطیوں سے، بڑے بڑے گناہوں سے اجتناب کرتا ہے۔ فجر کی نماز ہم پڑھتے ہیں تو رات کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، فجر اور ظہر کے درمیان جو غلطیاں ہوتی ہیں ظہر پڑھنے سے معاف ہو جاتے ہیں، ظہر اور عصر کے درمیان جو غلطیاں ہوتی ہیں، جو گناہ ہوتے ہیں، عصر کی نماز سے معاف ہو جاتے ہیں۔ اس طرح ایک نماز دوسری نماز کے درمیان ہونے والی گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے، چھوٹے چھوٹے گناہ۔ ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ تک ہفتے بھر میں جو انسان چھوٹے چھوٹے گناہ کرتا ہے، جمعہ کی نماز پڑھ لیتا ہے تو اس کے لیے کفارہ ہو جاتے ہیں۔ ایک رمضان سے دوسرے رمضان تک انسان جو گناہ کرتا ہے، چھوٹے چھوٹے گناہ کفارہ ہو جاتے ہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ نمازوں کی پابندی کرتے رہنا چاہیے، جمعہ کی پابندی کرتے رہنا چاہیے، رمضان کی پابندی کرتے رہنا چاہیے۔ جو نمازیں جمعہ، پنج وقتہ نماز اور رمضان کی پابندی کرتے ہیں وہ لوگ گناہوں سے پاک ہوتے ہیں۔ بڑے گناہوں کے لیے توبہ کرنا ضروری ہے، بڑے گناہ کی تفصیل بہت زیادہ ہے۔ بڑے گناہ جیسے اللہ کے ساتھ شرک کرنا، کسی کا حق دبا لینا، کسی کے اوپر ظلم کرنا، تو ان سب چیزوں کے لیے یہ نماز کفارہ نہیں ہے، اس کے لیے توبہ کرنا پڑے گا، اس کا حق واپس کرنا پڑے گا۔ چھوٹے چھوٹے گناہوں کے لیے یہ ساری چیزیں کفارہ ہو جاتی ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ نیکیاں کرنے سے انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ ہمیں نمازوں کی عادت ڈالنی چاہیے، رمضان کے روزے رکھنے کی عادت ڈالنی چاہیے، اور جان بوجھ کر کے کبھی جمعہ کی نماز نہیں چھوڑنی چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے۔ اللہ ہم سب کو نمازوں کی، جمعہ کی، رمضان کی اور تمام فرائض کی اللہ ہم سب کو پابندی کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنائے، جب تک دنیا میں رکھے، اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آمین۔